खत्म नबूवत के भाई ਉਹਦੀ ਔਕਾਤ ਕੀ ਹੈ? ਤੂੰ ਤੇ ਐ ਗੁੱਸਾ ਕਰ ਰਹੀ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੇ ਹਸਬੰਡ ਨੂੰ ਕੱਢਿਆ ਉਹਨੇ। ਇਹ ਤੇਰਾ ਹਸਬੰਡ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ, ਤੂੰ ਦੱਸ ਕਿ आगे अपनी गंदी औकात पे, यही इसकी औकात थी। ਤੇਰਾ ਖਸਮ गाली बाज ਤੇਰਾ खसम है। और यार मियां बीवी बदतमीज आदमी, मियां बीवी। बदतमीज आदमी अच्छा, अपनी माँ को भी ऐसे बोलते हैं, बहनों को भी ऐसे बोलते हैं। कैसा रहा घर में डिशवॉशर घर तू की बकवास खवातीन के बंद साथ कर। भी ऐसे बात करते हैं जाहिल आदमी। अच्छा आप जाएं, बदतमीज आदमी। यही बातें जफरुल्लाह शाह साहब को कहें, क्योंकि उनको मजा आता है इस तरह की बातों करने का। आपको जो तालीम दी है जाकर उनको सुनाएं। गलीज इंसान, शर्म नहीं आता तुम्हें? देखिए पप्पू साहब मेरी बात सुनिए, मैं इस बात का गवाह हूं और क़यामत के दिन मेरा गला पकड़िए अगर मैं झूठ बोलूं। त्यालवी साहब ने अपने जुबान मुबारक से ये कहा कि देखो जो काम ये कर सकते हैं, ये शाहिद गैंडा वो बेटा हुआ था ना, जो ये कर सकते हैं हम वो कर ही नहीं सकते। हमें इस तरह के लोग चाहिए, ये उनके अल्फाज। अस्तगफुरुल्लाह अस्तगफुरुल्लाह। पीर साहब खुदा की कसम, वैसे पीर साहब बंदा क्या, फिर पीर साहब फिर मेरी बात सही है ना कि इनकी तालीम, इन बाबों की तालीम नामंजूर, क्योंकि ये बाबे गाली बाजों को क्या नाम है थपकी देते हैं कि जाओ जाओ शेरो जाओ, तो बस इस्तगफार। जी जी देखें एक काम है ना, मेरी बात सुने, जो लोग कुछ लोग जो है बड़े वो एक ऐसे हिसाब से बात कर लेंगे कि वो क्या कहते हैं ना, सांप भी मर जाए और लाठी भी नहीं टूटे। मतलब देखें वो हमारे एक भले मानस इंसान है ना, वो एक शोशा छोड़ देते हैं, वो सफेद पोशी का बरम भी है लेकिन उन्होंने शोशा ऐसा छोड़ दिया, ऐसा हड्डी, तमाम उसके पालवर कुत्तों की तरह उस हड्डी की तरफ भागते हैं और भौंकते रहते हैं और उसको काटते रहते हैं। ये है असल मसला भाई, वो उसने हड्डी फेंक दी। पीर साहब इसका इलाज क्या है मुझे बताएं। इसका इलाज है कि हमारे जैसे, मेरे जैसा शरीफ बंदा, आप जैसा शरीफ बंदा क्या करें? हम लोग छोड़ दें ये टिकटॉक, ये गाली गलोच वाले मामलात, यानी दावत तबलीग जो भी इसको कहने हैं। जी देखिए मेरी बात सुने, मैं आपको एक बात बताऊं कि मेरे वालिद को बहुत शौक था कि मैं स्कॉलर बनूं, लेकिन मुझे बिल्कुल शौक नहीं था, मतलब मुझे अच्छा नहीं लगता था। पढ़ा जरूर मैंने, लेकिन मैं इस तरफ कभी नहीं आई थी। इत्तफाकिया जब मैं मतलब आई तो मुझे ऐसा लगा कि अल्लाह ताला ने मुझसे वो काम लेना था, इसलिए मैंने पढ़ा है, लेकिन मैंने बड़ी कोताही की है, मैंने बड़ी माफ़ी मांगी और मैं बड़ी सिद्के दिल से इस काम को शुरू किया। मैं दीन की तरफ आई, मजहब की तरफ आई, और जिस वक़्त मैं आई तो मैंने जब ये सब कुछ गंद माल ये सारा कुछ देखा तो आप बिलीव करेंगे कि मैंने अपने वालिद साहब को कॉल करके बताया कि मैंने एक डिबेट की थी और उसमें मुझे बड़ी पजीर आई मिली। ठीक है, एक लड़का है नवीद नाम का, वो मेरी वो डाला करता था ऑडियोज और वीडियोस वगैरह। बस जाने दो मेरे बाप। यार अब्दुल्ला तमीज सीखो यार, उनको पहले अपनी बात तो खत्म करने दें यार भाई। नीचे बैठो। अच्छा। कैसे तुम लोग बदतमीज लोग हो? अमन नजीर तुम्हें यही सिखाता है? अमन नजीर भाई यही सिखा। अच्छा, दो साल से उनके पास बैठ के भी एक तमीज नहीं सीख सके, ये बेशर्म अब लोग। उसने ये किया, ये है लोग। मैंने अपने वालिद को जब वो भेजी और मेरी इब्ने माजा के साथ मेरी डिबेट थी वो, तो मेरे वालिद साहब ने बड़े गौर से सुनी और उन्होंने मुझे कॉल की। उन्होंने कहा कि बेटा ये काम बड़ा अच्छा आपने चूज़ किया, लेकिन ये जो ख़त्म नबूवत के नाम पे मतलब जो लोग हैं या इनके साथ काम करो तो आप महफूज नहीं हो। आप दीन का काम करो, दीन के साथ जुड़ो, लेकिन ये जो ख़त्म नबूवत के वाले लोग हैं ये तो बड़े ही, जितना जाहिल पाकिस्तान का ना वो सब इन लोगों के साथ जुड़ा हुआ है, इनमें कोई इल्म वाला बंदा नहीं है। तो बेटा इल्म वाले लोगों के साथ बैठो ताकि आपको कुछ समझ आए, कुछ सीखो, उलमा के साथ बैठो, ये लोग नहीं है बैठने वाले। तो मैंने कहा कि नहीं, ख़त्म नबूवत का काम करने वाले भाई, अब्बू मेरे खामोश हो गए। 1 महीना, 2 महीने, 3 महीने मैंने जब ख़त्म नबूवत के लोगों को देखा, उस वक़्त तो मुझे अंदाज़ा नहीं था। मैंने कहा ये तो पता नहीं बड़े चुने हुए लोग हैं जो ख़त्म नबूवत के ऊपर काम कर रहे हैं, बड़ी अच्छी कॉज के ऊपर लगे हुए हैं। लेकिन जब मैंने इनको देखा, इनकी ज़ुबानें, इनका अमल, इनका फ़ेल, इनका किरदार, जो कुछ मेरे सामने आया,
ایک ختم نبوت کا بہت بڑا مجاہد وہ اپنی آئی ڈی کے ساتھ اپنی بیوی کو بٹھایا کرتا تھا. اب وہ بیوی جو تھی وہ تھی اپنا مسز گجر کے نام پہ، مسز گجر، اور گجر کی آئی ڈی لگتی تھی. اور اس کے بعد میں نے اس چیز کو ایکسپوز کیا کہ نہیں، یہ اس کی شادی نہیں ہوئی ابھی، یہ غلط ہے. اور وہ محترمہ بھی کہتی ہے کہ وہ بندہ اس کا 16 لاکھ روپے جو ہے کھا چکا ہے. ٹھیک ہے، اور وہ اس نے بالکل طلاق ختم کر لیا، اس نے شادی ابھی نہیں کی تھی. اب ختم نبوت کے مشاہدین، اگر میں نے جو ان کا کردار دیکھا تو میں نے اپنی بورڈ پہ بھی کہا کہ میرا اس شعبے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، دور دور کا بھی کوئی تعلق نہیں. نہیں. میری بہن آپ ڈسکلیمر دے دیں کہ سارے نہیں، آبویسلی سارے تو بیچ میں نہیں ہے نا، اچھے بندے بھی ہیں، بے شک وہ گنے چنے ہیں، کم ہیں جی، اچھے بھی ہیں جی. بات یہ ہوتی ہے کہ میں بات کر رہی ہوں اس براڈ کے اوپر، میں ان علماء کی نہیں بات کر رہی جنہوں نے 1953 پہ کام کیا، میں ان علماء کی بات نہیں کر رہی جو 1974 میں کیا، میں ان علماء کی بات نہیں کر رہی کہ جنہوں نے بڑے صدقے دل سے اور اپنی جان مال جو ہے انہوں نے قربان کیا اور اس کام کے لیے کام کیا. میں بات کر رہی ہوں ٹک ٹاک کے اوپر ختم نبوت کے جو کہتے ہیں کہ ہم مجاہدین ہیں، میں ان کی بات کر رہی ہوں. ان میں سے مجھے براڈ نظر آتی ہے آکاش ولی کی. میں کہتی ہوں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. اگر میں نے غیر مسلموں کو ایسا نہیں دیکھا جیسا وہ ٹوپی پہن کے میں نے بندہ دیکھا ہوا ہے. میں نے دیکھا شاہد کی براڈ کو، جتنی غلاظت میں نے پوری زندگی میں نہیں سنی، تصور نہیں کر سکتی. میں نے ختم نبوت کی براڈ کے اوپر وہ کچھ سنا، وہ کچھ دیکھا. ٹھیک ہے، اب ایک شخص جو ختم نبوت کا مجاہد ہے، عالموں کا بڑا مطلب وہ ہے کہ یہ جی عالم ان کے سر کے اوپر دستے خیر رکھتے ہیں اپنا، ان کے دستے مبارک میں، ان کے دستے اس کے اندر، تو وہ یہ کہتی ہے کہ اپنا یہ جو اپنا کیا نام ہے، وہ بندہ کیا کہتا ہے کہ میں کالا علم کر کے تمہیں قتل کر دوں گا. اب یہ ان کی علمی شخصیتیں ہیں یہ. اور ابھی ایک شخص آیا، اس نے آ کے کہا کہ عالموں کو، عالم یہاں پر جب آتے تھے تو دڑکی لگا کر بھاگ جاتے تھے. میں نے اپنی براڈوں پر ان کو گفٹنگ کی، میں نے اپنی براڈوں کے اوپر پروموٹ کیا، میں نے اپنی براڈوں کے اوپر ان لوگوں کو، میری براڈ پہ 200 بندہ بیٹھا ہوتا تھا تو میں کہتی تھی، انوائٹ کرتی تھی اور ان کو موقع دیتی تھی بھرپور، ان کو گفٹنگ کرتی تھی، ان کو کہتی تھی میری براڈ پہ نہ عالموں کے پاس جائے. ٹھیک ہے، عالموں کو یہ کہتے کہ عالم نے تمہیں پوچھ لے. عالموں کی براڈ میں چلاتی تھی، عالم تھوڑی دیر کے لیے آتے تھے، وہاں پر میں درس دے رہی ہوتی تھی بیٹھی. عالموں میں آج بھی قادیانیوں کی براڈ کے اوپر چلے جائے، وہ کیا کہیں گے؟ کہتے ہیں دو لوگ ہیں جن کو ہم لوگ یہاں پر عالم سمجھتے ہیں، باقیوں کو ہم کچھ نہیں سمجھتے. ایک سیالوی صاحب کو اور ایک عمر باب کو. جاؤ کسی بھی براڈ کے اوپر چلے جاؤ، ان کے جاؤ کسی مربی سے پوچھو جا کے. ٹھیک ہے، اس کے بعد انہوں نے جو باتیں کی، وہ کہتے کہ مجھے منہ نہیں لگاتے. میرے پاس جس دن انہوں نے وہاں پر بیٹھے مجھے گالیاں دی تھی، اور سید ظفر وہ دن جائے آج کا میں کبھی ان کی براڈ پہ نہیں گئی، اور میں کبھی کسی مسلمانوں کی براڈ پہ جاتی ہی نہیں ہوں. یہ کیا باتیں کرتے ہیں؟ مجھے منہ نہیں لگانا، میری تو ان کی فیملی تک کالیں کرتی ہے، میں نہیں منہ لگاتی کسی کو. یہ انڈر ایسٹیمیٹ کر گئے ہیں. جی پپو صاحب کرے بات اب. جی میں نے اب کیا بات کرنی ہے، پیچھے وہ کیا کہتے ہیں نا، اپنا ہی پلو اتارنے والی بات ہے. اب آپ اپنے والد صاحب کو بات ہو تو آپ تو اپنے والد صاحب کو کہہ سکتے ہیں باجی تہاڈا مشہد بڑا چنگا سی. میں تے بالکل کیا، میں تے اعتراف کیتا، میں کہ میرے باپ دادے دی توبہ پائی مینوں. میں ختم نبوت تے کندا کندا توڑ دے، ٹٹیاں پجیاں جوتیاں تے پھٹیاں اڈیاں تے برا حال داڑھی دا تے سرا اتے پٹ کے، اللہ معافی دے. میں آپ یقین کریں، میں پاکستان گئی تو ہمارے جو کک تھے نا، وہ 4-5 ان سب نے داڑھی رکھ لی تھی. میر داد نے بھی، لالا اس نے اپنا امجد نے بھی، اور ایک اور ہمارا 5 کک تھے، ان سب نے بڑی بڑی داڑیاں رکھ لی. تو اب میں باہر سے آئی تو میرا بیٹا جو ہے نا وہ بیٹھا ہوا ہے، تو کہتا ہوں ماما ابھی میں نے ناشتہ نہیں کیا، بریک فاسٹ نہیں کیا. میں نے کہا زارا نے، جے پری اس نے بھی نہیں کیا، بچے ایسے ہی بیٹھے. میں نے کہا ابھی تک ناشتہ نہیں کیا، کیوں؟
تو کہتے ہیں کہ ٹیرسٹ ہے ادھر اپنا کچن میں ٹیرسٹ ہے. تو اب آپ یقین کرو کہ ان کا حلیہ دیکھ کر اللہ معاف کرے توبہ استغفار کہنا چاہیے کہ وہ جو ختم نبوت کی یہ تو دیواری وغیرہ توڑے ہوتے ہیں نا، جلسے نکال رہے ہوتے ہیں، آپ یقین کرو کہ پروٹیسٹ میں لگتا ہے کہ وہاں پر بدبوؤں کے ڈھیر ہوں گے، گندے کپڑے، ٹوٹی ہوئی جوتیاں، برے حال، داڑھیوں کے، سر کے اوپر پگڑیاں، اور جناب استغفر اللہ. میری بہن ذرا ایک منٹ ذرا صبر سے. یہ آپ کون سی پٹری میں جا رہی ہیں تو بس وار یہ ٹیرس بولا ہے آپ نے یا اللہ معاف کرے کوئی اور جو میں سمجھ رہا ہوں وہ بولا ہے؟ کیا کچن میں ٹیرس آپ میں نے نے کیا کیا کہا بچے نے کیا پروٹیسٹ کہا؟ میں پروٹیسٹ اچھا کرتے ہیں نا پروٹیسٹ جو. اچھا پروٹیسٹ میں پتہ نہیں کیا کہنی ہے. اچھا نہیں میں نے کہا جو پروٹیسٹ جب یہ کر رہی ہوتی ہے نا تو اس پروٹیسٹ میں اتنا برا حال ہوتا ہے، ایڑیاں پھٹی ہوئی. اصل میں میری بہن ان کی غلطی نہیں، اصل میں وہ بیچارے کھاتے ہی اتنا ہے کہ ان کا پیٹ آگے سے بھی نکل پیٹ جاتا ہے. نکلا ہوا، چھوٹی چھوٹی اور ٹانگیں، نہ قد نہ جسم، نہ نہیں کوئی اللہ مردوں معاف والی کرے، بات نہیں ان قد میں. تو اللہ تعالیٰ بنانے والا ہے، اور داڑھی تو سنت رسول ہے، تو نہیں اچھی بات ہے، داڑھی داڑھی رکھنے رکھنی بھی تو چاہیے. سنت ہے کہ داڑھی کو لیکن تمیز سے میرا رکھنے مقصد کی ہے صاف کہ I mean کیا بندہ بولے، بس چھوڑ کوئی وہی دیکھیں بات ہے. طاہر پھر القادری صاحب ہے، کوئی ٹھیک ہے، سوچیں آپ پہ کوئی نواں فتویٰ ہی نہ لگ جائے صاف ستھرے ہیں، رہنے مطلب دیو. ان میں نیٹ اینڈ کلین پتہ چلتا ہے. حالانکہ میں بالکل طاہر قادری کی ماننے والی نہیں ہوں، ٹھیک ہے، میں بالکل ان کو مطلب ہوتا ہے نا کہ جیسے کسی کو لائک کرتا ہے یا کچھ کرتا ہے، میں بالکل نہیں کرتی. میں اس کو کرتی ہوں، اپنا اسرار صاحب کو پسند کرتی ہوں، ان کی بات چیت کو تو میں طاہر القادری سے کسی طرح بھی امپریس نہیں ہوں. لیکن وہ کینیڈا میں رہتے ہیں، انتہائی وہ گوروں میں بھی کھڑے ہوں تو پتہ چلتا ہے کہ ایک بڑا ستھرا مسلمان کھڑا ہے. انہوں نے داڑھی رکھی ہے، انہوں نے تسبیح پکڑی ہوتی ہے، انہوں نے اچھا لباس پہنا ہوتا ہے. لیکن ختم نبوت کے مجاہدین، آپ ان کو کھڑا کر کے کوئی پروٹیسٹ آپ یوٹیوب پہ نکال لو، آپ دیکھو ذرا ان کو، شلوار کدھر قمیض، اتنے بڑے بڑے پیٹ، اتنے بڑے بڑے منہ، اللہ معاف کرے توبہ استغفار، بھیانک. اصل میں وہ ایکسرسائز نہیں کرتے ہوں گے. اصل میں اگر ویسے ان کا پیٹ کم کرنے کا ایک طریقہ ہے، جتنے یہ پروٹیسٹ کرتے ہیں یہ دیکھیں پیدل میری چلتے بات ہیں. سنیں، نبی کریم ان کا صلی اللہ پروٹیسٹ علیہ کا طریقہ وسلم نے یہ ہونا سنت چاہیے میں یہ پیدل چلتے ایک ہوئے. 5 منٹ میری نہ بات چلیں. سنیں، ایک مسلمان جو ہے وہ بہت زیادہ پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھاتا، 1/3 حصہ خالی رکھتا ہے. کیا مولوی نو نہیں پتا ہے؟ ختم نبوت والے نے نہیں دسیا کسی نے؟ پڑھے ہوئے تھے پھر ہے نا. ختم نبوت والے اگر 5 وقت سے خشوع و خشوع سے نماز پڑھیں اور اپنا پیٹ خالی رکھیں تو اس سے بڑا کوئی یوگا ایکسرسائز ہے ہی کوئی نہیں ہے. اگر یہ سجدہ کرے تو ان کی جو آنکھیں اور ان کی جو گالیں اس طرح سے پھلی ہوتی ہے، یہ اگر لمبے سجدے کرے تو ان کا رہے ہی نہ. او میری بہن تو بس آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ دیکھیں جتنی یہ گالیاں دیتے ہیں ٹک ٹاک پہ کے جو سو کالڈ گھٹر کے جو ہیں یہ لوگ، یہ کدھر، یہ آپ کو لگتا ہے یہ نماز پڑھتے ہوں گے؟ میں جو بندہ یہی تو وضو آپ میں کو ہوتا عرض ہے وہ کر رہی منہ ہوں سے، کہ یہ جو جو بندہ اتنے بڑے وضو میں بڑے ہوتا ہے وہ پیٹ گالی ہیں، دے سکتا ہے. نہیں وضو میں کرنا یہی بار تو بار وہ آپ بھی کو عرض سردی کر میں رہی ہوں، یہی تو آپ جی کو سمجھ نہیں آ رہی، یہی تو میں کہہ رہی ہوں کہ اگر یہ نماز پڑھنے والے ہوں تو ان کے اس طرح بے تکے پیٹ نکلے ہوں باہر. کیونکہ نماز اگر یہ صحیح طریقے سے کھانا کھاتے ہوں، پاکیزگی کا خیال رکھنے والے ہوں، اگر یہ 5 وقت کے نمازی ہوں، خشوع و خشوع کے ساتھ پڑھنے والے، تو آٹومیٹک آپ کو ایکسرسائز کی بھی ضرورت نہیں رہتی، آپ کو واک کی بھی ضرورت نہیں رہتی، آپ بیلنس ہو جاتے ہو. لیکن آپ دیکھیں ان کو، ان کے جسم دیکھیں، ان کے حلیے دیکھیں، ان کے بالوں کا گند دیکھیں، آپ یقین کریں کہ کراہت آتی ہے ان کو دیکھ کے. ابو رافع بھائی آئے ہیں، تھوڑا اس سے بھی آپ تھوڑا سا اپنا بلڈ پریشر تھوڑا سا کم کریں، پانی شانی پیئیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. رافع بھائی کیسے ہیں وعلیکم آپ؟ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کھانے کے رافی بھائی کو بڑا لیے غصہ چڑھا میرے پہ. السلام کھانے کے علیکم لیے ورحمۃ اللہ نہیں وبرکاتہ. نہیں کیا ہی کرا ابو رافع وعلیکم بھائی، آپ کا السلام بھی ورحمۃ موٹا ٹھڈ تو نہیں نکلا ہوا؟ ہاں میں تو کھانا بھی کم کھاتا ہوں، پھر بھی ہے. بہرحال وہ کہتے ہیں نا کہ ایک درس دے رہا تھا کوئی شیخ الحدیث، تو یہی کھانے کی حدیث جو ہے نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ 1/3 کھانے کے لیے، 1/3 پانی، 1/3 ہوا کے لیے. تو درس کے بعد کھانا آیا تو جناب شیخ صاحب تو کوئی چیز بھی نہیں چھوڑ رہے تھے. جی تو جو اسٹوڈنٹس حیران ہوئے، ان کا کہ ابھی کھانے کے بعد پھر کہا کہ ابھی تو آپ نے درس دیا تھا کہ 1/3 اس کے لیے، 1/3 اس کے لیے. ہم نے دیکھا تو آپ تو کچھ چھوڑ ہی نہیں رہے تھے.
तो उनका कि हर एक पता है कि कितना 1/3 कितना बड़ा है किसी का, तो आपका 1/3 छोटा सा है, मेरा 1/3 बड़ा है, तो उस हिसाब से मैं खाऊंगा ना। उन्हें कहा कि 1/3 आप ही ने बड़ा किया ना खा खा के। हाँ वो कहते नींद और खुराक को जितना मर्जी बढ़ा लो, हाँ तो उन्हें सही। कहना कि ये बड़ा दिया नहीं था, ये खा खा के आपने बेतहाशा ना। तो वो कहते ने जिथे होवे दाल रोटी उथे पढ़ दे सूरत छोटी, जिथे होवे हलवा नान उथे कर दे खत्म कुरान। नहीं वो तो इजिप्ट में भी मशहूर है कि कोई मर जाता है ना तो मौलवी को दुआ के लिए बुलाते हैं, तो पैसे वो पहले रखते हैं हाथ पे, तो ज़ाहिर है कोई गरीब गुरबा होगा तो 5 गिने 10 गिने देते होंगे उसको, तो उस हिसाब से दुआ करता है। एक दिन कोई अमीर कोई मरा बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट था, पता क्या, मैं जब मदरसे में पढ़ती थी ना, मेरी बात पूरी होने दें फिर। जी जी, तो वो उसको उन्होंने बुलाया दुआ के लिए, तो बीवी को कहने लगा आज 1000 गने तो कहीं नहीं गए, 1000 तो मिलना ही मिलना है आज। तो खैर गया तो उन्होंने 5 गिने जो है ना उसके जेब हाथ पे रखे, तो ये तो बड़ा जल गया। तो दुआ फिर उसने कोई खुजू फउलु सुमल जहीम सल्लु सुम फी सिलसिलतिन ज़रअहा सबून ज़िराअन फस्लुकू इन्नहु कान ला युमिनु बिल्लाहिल अज़ीम। तो उनका ये क्या रहमत और मगफरत की दुआ करो, ये क्या जहन्नम में भेज रहे हो उसको? उसने कहा कि रहमत और मगफरत तुम्हें 5 गिने में मिलेगी क्या? अच्छा। हाँ अल्लाह ताला की जन्नत महंगी है, 5 गिने में नहीं मिलेगी। बिल्कुल सही। हाँ आप बात करें अभी। अब मुझे बात ही ज़हन में नहीं रही मैंने क्या कहना था। अच्छा सॉरी। ये मैं एक सजेशन देना चाह रहा था। मुझे पता है कि आपने क्या बात करनी थी, लेकिन अहमद सुल्तान भाई आ गए हैं। जी अहमद भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं सजेशन देना चाह रहा था क्योंकि मैं 2-3 दिन से देख रहा हूँ कि ये हालात जो होते हैं वो चल रहे हैं, और दूसरा ये है कि आप लोगों को भी जानते हैं कि ये कोई छोटा मोटा ग्रुप नहीं है, बहुत बड़ा जो था वो ग्रुप जो था वो है इन लोगों का। तो कुछ भाई अहमद भाई बात तो सुन लो यार ग्रुप ना पहले। कहें, आप इनको इतनी इज्जत ना दें, ग्रुप ना कहें, जत्था नहीं, कहें, जत्था। हाँ जो भी है, लेकिन ये है कि कोई मादा वगैरह इनसे कर लें और सिर्फ ये एश्योरेंस दे दें कि भाई जो आपके पास मटेरियल है वो ठीक है, वो आपके पास है, आप शेयर नहीं करेंगी। लेकिन वो भी ये गालम गलोच उन मौलाना साहब से ये रिक्वेस्ट कर दें, कहें कि देखें हम आपकी रिस्पेक्ट के अंदर इसको रिलीज़ नहीं करते, आप भी अपने इन लोगों को समझाएं कि ये भी गालम गलोच ना करे, और इस तरीके से एक सीज फायर की तरफ चले जाएं। सीज फायर आप समझते हैं ना, मतलब कि फायर बंदी कर दी जाए और कह दिया जाए कि भाई इनको भी समझा दें कि इन्होंने भी अपना मुंह नहीं खोलना, हम भी अपना मुंह नहीं खोलेंगे, हमारे पास भी जो होता है वो न्यूक्लियर एसेट्स हैं, आपके पास भी जो होते हैं वो हैं। तो ये इसको डेटरेंट्स के तौर के ऊपर इस्तेमाल करें, जो रिकॉर्डिंग आपके पास है, लेकिन उसको रिलीज ना करें। आप समझ रही हैं मेरी बात? जी जी। अहमद सुल्तान भाई मुझे कोई पता नहीं बैकग्राउंड का इसका, ये तो मुझे तो लग रहा है कि कोई लड़ने का ब्लैकमेलिंग फायदा चल रही नहीं है, है, मैंने देख लिया ब्लैकमेलिंग है, चल रही है। बहुत ज्यादा तादाद के अंदर बहुत ज्यादा हैं, बहुत बड़ा उनका ग्रुप है, तो फायदा नहीं है। अगर मैं भी होता तो मैं उनसे अमन मायदा ही कर लेता देखिए कम अपने अज इंटरेस्ट के अंदर। कम हम इन लोगों की इस बात से तो आ जाएंगे ना कि हमने लोगों को आगाह कर दिया है। जिस जी, तरह जी, मेरे ये बात वालिद साहब सही ने है। मुझे आगाह किया था तो मैंने नहीं माना, ठीक लेकिन है, वही है ना। लेकिन जब मैंने आजमाया, जब मुझे पता चला तो मैंने कहा ओहो मेरे वालिद साहब तो बिल्कुल सही कह रहे थे। मैं कहती जी, नहीं जी। है भाई, ऐसे नहीं है, जी, जी। ठीक है। तो अब इसी तरह हम अपना एक्सपीरियंस लोगों का, अब एक औरत जो है पाकिस्तान से मेरी बड़ी पुरानी दोस्त थी, जी, तो जी। उसने मुझे कहा कि उमेर बाप मैंने तुम्हें देखा, तुम खत्म नबूवत के ऊपर वो काम करी थी, इतना अच्छा तुम बोल रही थी, प्लान कर रही थी, मुझे बड़ी खुशी हुई। मैंने कहा नहीं खैर मैं खत्म नबूवत पे नहीं काम कर रही। कहती क्यों, वो तो वो नहीं था। मैंने कहा दीन का हिस्सा है, खत्म नबूवत कोई खास वो नहीं है, तो दीन के हमारे पूरे दीन के ऊपर काम करना चाहिए। वो तो कुल्लू फिल सिल्मी काफा। तो मैंने कहा अल्लाह ना करे कि मुझे कोई खत्म नबूवत के साथ जोड़े। कहती हाय मैं तो तुम्हारे से मुतासिर होकर खुद भी सोच रही थी। जी, जी। मैंने जब उनको करतूत बताए, कुछ चीजें भेजी, वो कहती है शुक्र है अल्लाह ने मुझे बचा लिया। जी, तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि बजाय इसके कि हर ये जो उनके छोटे मोटे लोग हैं इनसे बात करेंगे, तो क्योंकि ये आपने देखा है कि लड़ाई से मजीद बढ़ रही है, आप करें क्या कि उनमें जो हैं ये अपने ज़फ़रुल्लाह शाह साहब, सियालवी साहब, मुफ्ती मुबश्शिर साहब, पीर अस्कानी साहब, ये 4 बड़े नाम हो गए ना, तो इनके साथ जो होता है वो प्राइवेट में बैठ के जो होता है वो सीज फायर कर लें, बात जो होती है वो ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह माफ करे भाई, हम प्राइवेट में क्या, हम तो पब्लिक में बैठना पसंद नहीं करते इनके साथ। जी जी। चले, लेकिन इनको हम तो लोगों को कहेंगे कि भाई अपना दीन अपना मजहब अपना बचाओ,
اور ایسے لوگ جو یہ کر رہے ہیں ان کے گھروں میں دیکھو کیا ہو رہا ہے، اور یہ دوسروں کو ترغیب کر رہے ہیں اور اس طرح کے گالی گلوچوں کو پروموٹ کر رہے ہیں اور اس طرح کا گند پھیلا رہے ہیں اور یہ تہمتیں لگانے والے، یہ کہاں سے مسلمان ہو گئے بھائی؟ ہم اللہ معاف کرے مر سکتے ہیں لیکن ایسے لوگوں کے آگے جھک نہیں سکتے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ لیکن ہم قدرت بھی تو نہیں نہ رکھتے، مطلب آپ کس کا مقابلہ، یہاں تو یہ بہت میجورٹی ہے نا ان کی، تو میجورٹی سے آپ کہاں جو ہوتے وہ آپ لوگ جیتیں گے؟ میری بات سنیں، میجورٹی جو ہے 313 کو بھی اللہ تعالیٰ نے حق کے اوپر تھے تو ہزاروں کے اوپر جو ہے وہ غالب کر دیا تھا۔ مسئلہ یہی ہے نا، مطلب کہ ہم تو وہ لوگ نہیں ہیں۔ میجورٹی کوئی معنی نہیں رکھتی، حق معنی رکھتا ہے انشاءاللہ۔ مرضی ہے آپ لوگوں کی، لیکن سیز فائر کر لیں تو بہتر ہے، کیونکہ بہت زیادہ جو ہوتی ہے طوفان بدتمیزی مچ گیا، اب تو کوئی چیز کنٹرول میں دیکھیں طوفان بدتمیزی دنگا ہو گیا، اب آپ کو پتہ ہے طوفان بدتمیزی کہاں ہوتا ہے کہاں نہیں ہوتا، آپ کے سامنے دودھ کا دودھ پانی کا پانی آ گیا۔ وہ جو یہ اللہ نیک ہم تعالیٰ نے نے کرم نہیں کیا آپ لوگوں کو، کبھی دیکھے بھی نہیں ہماری ہوتے وہ بھی آ کے گالی نکال کے توسط چلے سے جاتے ہیں۔ ہمارے توسط سے اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے آسانیاں پیدا کی، آپ کو پہچاننے میں آسانی ہو گئی، اور کیا چاہیے آپ کو بتائیں؟ جو وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ سیز فائر نہیں کرنا ان کے ساتھ۔ دیکھیں جی، ہماری ان کے ساتھ کوئی جنگ ہے ہی نہیں، ہم نے حق کی بات کرنی ہے، وہ کرتے رہنا ہے، اس کے اوپر آپ کے خلاف کوئی کھڑا ہوتا ہے تو ہو جائے۔ نہیں، ایک لائن آف کنٹرول کھینچ لیں نا، لمٹ سیٹ کر لیں کہ بھئی اس کو کراس دیکھیں نہیں جی، کرنا۔ میں 1000 دفعہ منع کرتی ہوں کہ میری براڈوں پہ آپ لوگ نہ جی، آئیں، یہ ایک میں اچھا آپ کی مناسب براڈوں پہ فیصلہ ہے۔ نہیں جی جاتی، میرا کوئی تعلق نہیں ہے، پھر ان کو کیا تکلیف ہے، پھر یہ بھاگے آتے ہیں میرے پاس، پھر میں نے اپنی آئی ڈی بدل کے نئی آئی ڈی بنائی ہے، پھر وہاں بھی پہنچ گئے، کیوں؟ جی یہ تو اچھی بات نہیں ہے۔ جی میں تو کسی کی براڈ پہ نہیں جاتی، ثابت کرے مجھے، صحیح۔ مجھے 50 دفعہ انوائٹ کر رہے ہوتے ہیں، میں پھر بھی نہیں جاتی، بلاک کر دیتی ہوں، جی نئی آئی ڈی بنائی پھر بھی نہیں معاف کرتے۔ ہم تو نہیں جاتے نا پیرس کرنی، وہ ان کے ساتھ پاس جاتے ہیں، ظفر اللہ شاہ صاحب کے پاس جاتے ہیں، نہ کسی اور کے پاس جاتے ہیں، کسی کے پاس بھی نہیں جاتے۔ صحیح۔ ہمیں ضرورت نہیں ہے ان کی۔ کیونکہ یہ بہت زیادہ جو ہوتا ہے وہ کوئی آپ کہہ لیں کہ لڑاکا قسم کے لوگ ہیں، ان کے پاس ٹائم بھی بہت زیادہ ہے، مطلب کہ آپ سے تعداد میں بھی زیادہ ہیں اور ان کے پاس ٹائم بھی زیادہ جو ہوتا ہے وہ ہے، تو اسٹیٹسٹکلی اور پریکٹیکلی سپیکنگ آپ لوگ جیت تو نہیں سکتے ان سے، مطلب میں ویسے ہی سوری آپ کو اگر برا لگا ہو۔ ہم جیت گئے ہیں الحمدللہ، ہم جیت گئے ہیں الحمدللہ، ہم نے ان کی پہچان کروائی۔ ہمارے پاس 50-100 لوگ 150 لوگ بیٹھا ہوتا ہے، ان کے پاس 25 لوگ بھی نہیں بیٹھتے۔ وہ تو ان کی ہم تو پھر جیتے آپس ہیں میں نا۔ بھی لڑائیاں ہو گئی ہوئی ہیں نا، جی آپس میں بھی ان کی لڑائیاں ہیں نا بہت سے لوگوں کی، مطلب کہ جو سارے آپ کو گالیاں نکالتے ہیں ان کی آپس میں بھی لڑائیاں ہیں۔ بھئی میں وہی تو کہہ رہی ہوں، تو جیتے پھر ہم ہوئے نا۔ ہم نے کبھی پیر صاحب نے میرے خلاف کبھی بات کی، میں نے کبھی پیر صاحب کے خلاف کی، ہمارے ساتھ جو لوگ چلے ہم نے کبھی ان کی بات کی، یہ آپس میں کتے ہو رہے ہوتے ہیں، ٹھیک، صحیح تو پھر ہم ہی جیتے نا میرے کہہ بھائی۔ سکتے ہیں، جی کہہ سکتے ہیں، لیکن بگر پکچر تو یہی ہے نا کہ وہ پھر یہ گالم گلوچ اور چلتی رہے گی۔ دشمن جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ ہم تو کسی کو عالم ہی نہیں مانتے سوائے سیالوی صاحب کے اور عمر باپ کے۔ عمر باپ کے ساتھ بات کرنا، یہ 2 لوگ ہیں جن کے ساتھ بات کرنا پتہ اور چلتا ہے کہ ہاں بھی ایک اور کسی سے بات سولوشن ہوئی۔ یہ بھی ہے، وہ بھی شاید آپ لوگوں کو پسند نہ آئے لیکن میں دے دیتا ہوں کیونکہ میں صرف شیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ ایک تھاٹ میرے ذہن میں یہ ہے کہ آپ 1 مہینے کی بریک لے لیں آپ لوگ نا، مطلب کہ تھوڑا ادھر ادھر ہو جائیں اور 1 مہینے بعد آ جائیں، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ دیکھیں میری بات سنیں، ہم تو انجوائے کر رہے ہیں، اچھا پٹا رہے ہیں، ٹھیک اسی کہنے ہیں پٹو اور پٹو اور پٹو، ہم یہ کہہ رہے ہیں۔ جب آپ لوگ نہیں ہوں گے یہاں پہ 1 مہینے کے لیے تو خود ہی ان کا دماغ شماغ ٹھنڈا ہو جائے گا، ان کو کوئی اور جوتا مل جائے گا دشمن۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے، انہوں نے ایک قاتلانہ حملہ کروایا میرے پہ، میری گاڑیاں 2-3 اندر ہوتی ہیں گیراج میں ہوتی تھی، 2-3 باہر ہوتی تھی کھڑی، اس کا ایکسل توڑا، ابھی میں اپنے گھر سے ریورس کر کے کی، میری گاڑی الٹ گئی، گاڑی بالکل مطلب ختم ہو گئی گاڑی، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک خراش تک نہیں آنے دی۔ تو آپ نے کیمرہ نہیں لگوایا ہوا، سیکیورٹی کیمرہ لگا لیکن میں اس کو پبلک نہیں کرنا چاہ رہی نا، ابھی تو پولیس انویسٹیگیٹ کر رہی ہے اس پہ۔ اچھا صحیح۔ تو اب یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے مطلب میں جیسے ہی ہاسپٹل پہنچی، میں نے کالز کی، میں نے بتایا، پیر صاحب کو بھی کال کی، اور کہ پیر صاحب میرا ایکسیڈنٹ ہوا، شارپ شوٹر، اور کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کس لیے بچایا،
अल्लाह ताला ने बचाया कि अभी मैंने पूरी तरह इनको नशर नहीं किया, इनको जरा अच्छी तरह कर लेने दो। जी सही सही। देखिए हमारे लोग बेचारे जो है ना, उनको ये इल्म की तरफ आने नहीं देते। जी वो कहते हैं ये हमारे ही बस आगे पीछे फिरे, हम जिस पटड़ी पे इनको लगाएं, जहल इनको बना के रखें, और अल्लाह ना तो खैर सलाह। जो कोई इनको बताएगा लोगों को कि ये हक है, इस तरह करो, इस तरह करो, जो सच्चाई की बात करेगा उनके ये खिलाफ कर देंगे उनको। जी सही सही सही। फिर सोल्यूशन तो मतलब नहीं है इसका, ये मतलब ये चलती रहेगी ये चीज़ जो है। अब आप कहते हैं कि हम इन्हें ले दे के कुछ जो है ना अपने मगरों उतारे, तो ये जो लालची लोग होते हैं ना, जी जी ये लेने के बाद फिर कहेंगे और, ठीक ठीक सही सही तो इनका पेट भरना ही नहीं है। सही सही। हम ये भी हो सकता है कि उनको कोई और इस तरह के इंसेंटिव्स वगैरह मिलते हो। मैं वैसे ही एग्जांपल दे रहा हूँ कि जितने बेचारे आपको पता है जो हमारे उलमा कराम, ज़्यादातर मेजॉरिटी नहीं, सॉरी हर कोई नहीं, लेकिन बहुत से लोग जो होते हैं वो इस तरह की चीज़ों के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, मतलब चैरिटी के ऊपर, और ये पैसे वगैरह उनको लोग फंड करते हैं। तो उस वजह से वो, जिस तरह वो पंजाबी में नहीं कहते कि मुंह खानते अक्खा शर्मान, तो वो उलमा के साथ मसला ये है कि जब वो ये लोग उनको पैसे वगैरह भेजते हैं तो फिर वो सच बात कर नहीं ना सकते, तो वो गालम गलोच से रोक नहीं सकते। तो इसलिए हो सकता है कि वो मजबूर हों, ये जो आपने बड़े बड़े जो थे वो नाम जी हमने तो कहा था कि अगर आप मजबूर हैं या ब्लैकमेल हो रहे हैं तो बता दें। जी जी। और क्योंकि वो ना मसला हुआ, वो जिस तरह वो नहीं थे वो कातलीन उस्मान, हज़रत अली कसास लेने की पोजीशन में ही नहीं थे, कैसे कसास लेते? तो ये कहीं ये तो नहीं मसला है कि वो चाहे इतने ब्लैकमेल टाइप हैं कि वो कुछ नहीं कर सकते। अब क्या करें वो कि वहाँ मजबूर हैं वो भी, तो वो भी शरीफ बंदे हैं। मतलब वो जो मैंने उनको खुद देख वो सुना हुआ है यहाँ पे, वो जो नहीं है वो जफरुल्लाह शाह साहब, वो तो शरीफ से बंदे हैं बेचारे, उनका क्या ताल्लुक इन गाली बाजों से, वो डरते होंगे बेचारे, और क्या हो सकता है। ऐसे ही है ना, मतलब कि वो बताते खुद तो गाली नहीं निकालते, इसी तरीके से सियालवी साहब बताते खुद तो गाली नहीं निकालते, लगते हैं कि वो शरीफ नफ्स बंदे, आलिम, प्रॉपर आलिम जो होते हैं वो बंदे हैं। लेकिन अब वो ये जो यहाँ के जो बदमाश लोग हैं, जो गालम गलोच करने वाले हैं, वो तो किसी को भी हॉस्टेज बना सकते हैं ना, कि तुम अगर हमारा साथ नहीं दोगे